अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुबीना फैसल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कैनेडाज़ डायरीज़। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कनाडा कैसे आया जा सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि हम कनाडा कैसे पहुंच सकते हैं। यहाँ पर बहुत फ्यू स्टेप्स हैं जो मैं एक बिल्कुल लेमैन के हैसियत से आपको बताऊंगी, आपके दोस्त की हैसियत से, आपके फैमिली मेम्बर जैसे कोई आपको गाइड करता है, बिल्कुल हम उस तरह बात करेंगे। लेकिन आप खुद फिर इसके बाद जब आप सुनेंगे बुनियादी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी, तो आप इसकी वेबसाइट पे cic.gc.ca पे जा सकते हैं और जाके आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं और किसी कंसल्टेंट के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई करना क्यों ज़रूरी होता है या ये क्यों ज़रूरत होती है, क्योंकि स्पेशलाइजेशन का ज़माना है। आप हर चीज़ में आप अपना टाइम, आप जितने भी क्वालिफाइड हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, टीचर हैं, लॉयर हैं, आप अपना टाइम अपने फील्ड में इन्वेस्ट कीजिए। जो दूसरों की फील्ड है आप अपना काम उनको दे दें तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से आपका काम करेंगे। ये फ़ायदा होता है। जैसे मैं टैक्स की एग्जांपल देती हूँ कि जो लोग टैक्स घर में बैठ के भर सकते हैं, लेकिन अगर वो अकाउंटेंट के पास चले जाते हैं टैक्स को करवाने के लिए, तो वो ये फ़ायदा होगा कि अपनी तरफ से तो $20-40 बचा रहे हैं, लेकिन वो $20-40 बचाने के चक्कर में हज़ारों का नुकसान कर लेते हैं, क्योंकि वो उस बंदे को पता होगा जो स्पेशलिस्ट है कि इसमें क्या किया जा सकता है, टैक्स के साथ कैसे जो है अच्छे तरीके से उसको हैंडल किया जा सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें जो हमें नहीं पता होती वो उन लोगों को पता होती हैं जो स्पेशलाइजेशन जिन्होंने अपनी फील्ड में किया होता है। तो ऑलवेज गो देयर और अपना पैसा बचाने के चक्कर में अपना बड़ा नुकसान नहीं कर रही कि छोटी सी गलती या छोटी सी बचत से आप बड़ा सा नुकसान कर बैठे। मैंने 2004 से 2009 तक प्रैक्टिस की थी इमिग्रेशन कंसल्टेंट के तौर पे। मेरे पास लाइसेंस था। उस दौरान में मुझे जो चीज़ मैंने ऑब्ज़र्व की और जो मेरे एक्सपीरियंस में आई वो ये थी कि लोग शॉर्टकट मांगते हैं। शॉर्टकट, अब एक बंदा 2 साल बाद भी आपके पास आता है, 2 साल पहले भी वो सेम क्वेश्चन के साथ आता है कि इज़ देयर एनी शॉर्टकट। फिर 2 साल बाद आप देखते हैं वो उसका क्वेश्चन भी वही है, उसका जज्बा भी वही है, सब कुछ वही है। वही क्वेश्चन आपसे फिर पूछेगा कि कोई शॉर्टकट है कनाडा जाने के लिए। तो भाई वो 2 साल जो आपने गुजार दिए, आप उसको या तो अपनी एप्लीकेशन प्रोसेस कर देते, और अगर आप एप्लीकेशन प्रोसेस करने के लिए एलिजिबल नहीं थे तो फिर आप अपनी क्वालिफिकेशन को इम्प्रूव करने में वो टाइम लगा देते और शॉर्टकट ना ढूंढते रहते। एक तो शॉर्टकट वाली बात हो गई। दूसरी बात आपके आ जाती है कि कनाडा जाने के लिए तरीका जो है लोग ढूंढते हैं कि अक्सर आके इधर विजिट पे आ जाते हैं साउथ अमेरिका की किसी कंट्री के ज़रिए। जैसे 2014 में फीफा का वर्ल्ड कप हुआ तो उसमें ब्राज़ील में, तो वहाँ पे लोग आए और फिर अमेज़ॉन के जंगलों से होते हुए वो कनाडा पहुँच के उन्होंने असाइलम जो फाइल किया, तो अभी तक वो उनको स्टेटस नहीं इमिग्रेंट्स का मिला। अभी तक उनके पास वो सिटीजनशिप नहीं है या इमिग्रेशन उनको नहीं मिल सकी। लेकिन ये वो लोगों की बात मैं कर रही हूँ जो कनाडा पहुँच गए। और कुछ ऐसे लोग हैं जो कनाडा पहुंचे ही नहीं और वो रास्ते में उनकी डेथ्स हो गई। तो ये इस तरह का इतना ख़तरा डाल के अपनी ज़िंदगी को आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो वर्थ है भी कि नहीं है। और एक और चीज़ जो कंसिडर करने के लिए होती है कि आप यहाँ पे पहुँच जाते हैं, रिफ्यूजी क्लेम करते हैं, और जब आप रिफ्यूजी क्लेम करते हैं तो आप क्या कहते हैं कि हमें हमारे मुल्क में हमारी जान को ख़तरा है। तो वो जो ख़तरा है उसको साबित करने के लिए आप अपने मुल्क को भी ज़लील करते हैं और ख़ुद को भी ज़लील करते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप एज अ रिफ्यूजी अगर आते हैं, क्लेम करते हैं, तो यहाँ पे एजेंट है, कंसल्टेंट है, लॉयर है, कोई भी है, फोटोकॉपी करने वाला, इवन हर बंदा आपको मैनिपुलेट करेगा क्योंकि आप फंसे हुए हैं, आप मजबूर हैं। तो अपने आप को, जैसे अगर जब मैं प्रैक्टिस कर रही थी तो कराची से कपल ने मुझे कॉल किया कि हम कनाडा आना चाहते हैं लेकिन हम अमेरिका के थ्रू आएंगे। अच्छा खासा वो क्वालिफाइड कपल था। मैंने उनको, यंग लोग थे, मैंने उनको कहा कि आप ऐसे मत करें, आप अपने आप को और मुल्क को जलील करने की कोशिश ना करें। सीधे तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, टाइम लगेगा लेकिन आप बाइज्जत तरीके से आ सकेंगे। तो ये तो एक जहन में चीज़ बिठा लें कि आपने जब कनाडा आना है तो आप रिस्पेक्टेबल वे से और अपनी जान की हिफाजत करते हुए पहुँचें। आप जान पे खेल के और अपनी इज्जत और जान पे खेल के कनाडा आने की कोई तुक नहीं बनती। तो ये तो हो गया कि आपने अपने अगर नहीं एलिजिबल तो आप पाकिस्तान के अंदर रह के ही आपने वो करना है। लेकिन अगर आप एलिजिबल हैं तो उसके क्या क्या पॉइंट्स हैं, क्या क्या फैक्टर्स हैं, वो मैं आपको अभी बताती हूँ। जनवरी 1, 2015 से
ایکسپریس اینٹری ہی اسکلڈ ورکر جو ہے انٹروڈیوس ہو چکا ہوا ہے. اس میں یہ ایکسپریس اینٹری سسٹم میں کہ آپ میں جیسے ہمارے زمانے میں یہ تھا کہ آپ کو بس آپ اپلائی کر دیتے ہیں اور اس کے بعد انٹرویو کے ٹائم پہ آپ کو جا کے پتہ چلتا ہے کہ آپ پاس ہوئے ہیں یا فیل ہوئے ہیں. تو یہ میں 2000 کی بات کر رہی ہوں. تو اب یہ 2015 سے جو ہے یہ انٹروڈیوس جو چیز ہوئی ہے اس میں اب یہ ہے کہ آپ آن لائن اسیسمنٹ اپنی خود کر سکتے ہیں اور اس میں 1200 پوائنٹس ہیں. 1200 پوائنٹس میں سے 480 پوائنٹس جو ہے وہ آپ کے آنے چاہیے. تو اب وہ جو 480 پوائنٹس ہیں وہ آپ کے اس طرح آئیں گے. اس میں آپ 4 فیکٹرز ہوتے ہیں: ایج، کوالیفیکیشن، ایکسپیرینس اور انگلش کے نمبر. اب جو ایج ہے وہ آئیڈیل ایج تو آپ کی 29 سے کم ہو، یعنی 18 to 29، لیکن 35 تک ہے. ہمارے زمانے میں 49 پہ جا کے ایج کے نمبر 0 ہوتے تھے. اب 35 پہ جا کے آپ کو ایج کا کوئی سکور نہیں ملے گا. تو آپ کی آئیڈیل ہے کہ آپ 18 to 29 ہے، وہ آپ کو میکسیمم نمبر دے گا. اس کے بعد آپ کا ایکسپیرینس ہے، جاب ایکسپیرینس، وہ آپ کا 3 سے 5 سال تک کا آپ کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے، ورک ایکسپیرینس. پھر آپ کی ڈگری ہے وہ ماسٹرز کی ہو تو بیسٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایک NOC نیشنل آکوپیشنل کلاسیفیکیشنز، یہ ویب سائٹ پہ ہی ہوتا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ جس شعبے میں ہوں کیا وہ کینیڈا کو چاہیے بھی کہ نہیں، وہ بھی آپ دیکھ لیں. اور اگر وہ چاہیے تو پھر آپ اپلائی کریں تو زیادہ بہتر ہے. ادروائز آپ اپنی کوالیفیکیشن کو اور یہ اس شعبے میں جا کے ایکسپیرینس حاصل کرنے کی کوشش کریں. اس کے بعد جو مین چیز ہے جو ہمارے پاکستانی ینگ لوگوں کو یا ساؤتھ ایشین، انڈیا بنگلہ دیش میں اس لیے نہیں کہتی کیونکہ ان کا جو ہے وہ انگلش کا آئلٹس کا سکور جو ہے وہ اتنا مسئلہ نہیں بنتا جتنا ہمارے پاکستانیوں کا آج کل بن رہا ہے. تو آئلٹس کا جو بینڈ ہے وہ اوور آل 8 چاہیے، اور اگر آپ کا لسننگ میں 8.5 آ جائے گا تو یہ بیسٹ ہوتا ہے. تو آپ نے یہ 8 جو بینڈ ہے اس کو آئلٹس کے سکور پہ آپ نے پوری نظر رکھنی ہے. اور اگر آپ یہ دیکھتے ہیں، کیونکہ سم ٹائمز لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ ویزاز میں یا ادھر ادھر وہ کیا پاکستانیوں کو اتنا کیوں نہیں لیا جاتا، تو یہ کوئی ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ آئلٹس کے سکور پہ فرق پڑتا ہے. انڈین بنگلہ دیش اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کا جو ہے وہ آئلٹس کا سکور بیٹر ہوتا ہے پاکستانیوں کی نسبت. تو اس پہ کام کرنے کی تھوڑی ضرورت ہے. تو آپ کے یہ 4 جو ہے آپ ان کرائیٹیریاز پہ فال کر رہے ہیں تو آپ اپلائی کر دیں. کیونکہ ایک چیز جو ہے جس میں آپ بہت اچھی طرح سے اور ضرور آ سکتے ہیں کینیڈا میں، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کینیڈین کوالیفیکیشن ہے یا کینیڈین ایکسپیرینس ہے یا یہاں سے جاب آفر ہے. تو ان تینوں صورتوں میں تو آپ کو یوں امیگریشن مل جاتی ہے کینیڈا کی. لیکن چونکہ پاکستانی لوگوں کے پاس یہ کم ہی اپرچونٹی ہوتی ہے اس طرح کی، جیسے میں نے بتایا کہ اسٹوڈنٹ ویزا میں بھی اس طرح کی تھوڑی سی پرابلمز آتی ہیں. اور یہ اس وجہ سے یہ والی جو میں نے ابھی 4 فیکٹر بتائے ہیں، آپ اگر اس پہ فال نہیں کر رہے ہیں اور آپ کی اچھی ایج ہے اور آپ اس کو جو ہے یہ آنا چاہتے ہیں، تو پھر اگر آپ کا آئلٹس کا سکور ہے، آپ کی کوالیفیکیشن ہے، آپ اس پہ توجہ دیں اور دھیان دیں اور آپ اس کو امپروو کرنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ جب پھر اس کو وہاں پر جا کر اپنی اسیسمنٹ کریں گے تو پھر آپ کو جو اس کا انویٹیشن آ جائے گا، انویٹیشن ٹو اپلائی ITA کہتے ہیں اس کو، وہ آپ کو پھر یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ کوالیفائی کر گئے ہیں. تو اب آپ اس کو ودن 6 months وہ ابھی آپ کو بتائیں گے نہیں کہ آپ نے کب اس کو اپلائی کرنا ہے. تو کوئی بھی رینڈملی آپ کو ڈرا میں آپ کا نام آ جائے گا تو وہ آپ کو کہیں گے کہ اگر آپ کا 480 تک سکور ہے تو وہ پھر آپ کو کہیں گے کہ آپ اب اس کو اپلائی، پھر انویٹیشن ٹو اپلائی آپ کو آئے گا تو آپ نے اس کو پھر اپلائی کرنا ہے. اور اس کے ودن 6 months آپ کی اس اپلیکیشن کے 6 مہینے کے اندر پھر آپ کا ویزا لگ سکتا ہے. میڈیکل، پولیس سرٹیفکیٹ سب جو ہے وہ آپ کا کلیئرنس وغیرہ سب اس ودن 6 months کلیئر ہو جانی چاہیے. یہ آئیڈیل ٹائم، یعنی یہ ایک اسٹینڈرڈ ٹائم ہے ان کا. آج کے پروگرام میں یہ اہم باتیں تھیں جو آپ نے نوٹ کرنی ہیں، اور اس کے حساب سے اگر آپ کو کینیڈا میں آنا ہے تو آپ ان چیزوں کو فالو کرتے ہوئے کینیڈا میں بڑے آرام سے آ سکتے ہیں. کوئی آپ کو الیگل طریقے پہ آنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے. یہ میں بالکل اس بات پہ بار بار زور دیتی ہوں کہ الیگل طریقے سے آنا بالکل ریکمینڈیبل نہیں ہے. آپ اگر اچھے بہتر طریقے سے آئیں گے اپنی عزت نفس کو اور اپنی جان کی سیکیورٹی کرتے ہوئے تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا. ایک اپنے لیے پلاننگ کریں، ہارڈ ورک کریں، اور ایک اپنا وہ سیٹ اپ بنائیں کہ جی ہم نے گول سیٹ کریں اور اس ڈریم کو فالو کریں جو آپ نے کرنا ہے. اور آپ کو کلیئر ہونا چاہیے دماغ میں کہ ہمیں یہ چیز جو ہے وہ
کرنی ہے. تو یہ تو ہو گئی بات. اب اس میں جو میں نے باتیں کی ہیں امیگریشن کے حوالے سے، اس میں یہ ہے کہ جو ورک پرمٹ ہے، اسٹوڈنٹ ویزا ہے، جاب آفر ہے. جاب آفر اور ورک پرمٹ دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا. اور پی این پی پروگرامز ہیں، یعنی اگر آپ اس ایج فیکٹر میں فال نہیں کر رہے تو پھر آپ کیا کریں. تو اس کے لیے پھر یہ کچھ اور کیٹیگریز ہیں جو ہم اپنے اگلے پروگرامز میں ڈسکس کریں گے. اس لیے آپ نے اپنے کمنٹس میں مجھے بتانا ہے کہ آپ کو اور کیا چاہیے، اور ہم جو ہے کنسلٹنٹس کے سے بھی ان سے رابطہ کر کے کوئی ایسا کویسچن جو بہت پروفیشنلی جس کو چاہیے ہوگا تو ہم اس کا جواب آپ کو دیں گے. میرا پروگرام دیکھتے رہیے، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو اس انفارمیشن کی ضرورت ہو. نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیں اور ملیں گے اگلے پروگرام میں. تب تک خدا حافظ.